السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے محترم، میرے مکرم، میرے معزز ساتھیوں اور دوستوں، ایس آر جی ورلڈ اور دیگر تمام پاکستان کے جتنے ساتھی خاندان ہیں اور سارے عالم کے لیے یہ خاص میسج ہے. اس وقت دعاؤں کا وقت ہے، قبولیت کا وقت ہے اور محبت تقسیم کرنے کا وقت ہے. روزہ نام ہے محبت کی تقسیم کرنے کا، مال کی تقسیم کرنے کا، زکوٰۃ کے ادا کرنے کا. بھوک اس لیے اللہ جل شانہ نے کھانا پینا بند کر دیا، سحر میں کھائیں، افطار میں کھائیں، پورا دن بھوکھا رکھیں تاکہ مجھے اور آپ کو یہ احساس ہو کہ جو پورا سال جو لوگ ایک وقت کھاتے ہیں، کچا پکا کھاتے ہیں، کبھی کھاتے ہیں کبھی نہیں کھاتے ہیں، اور ان کی دادرسی کرنی، پورا سال ان کے اوپر کیا گزرتی ہوگی. رات بھی ایسے ہی گزرتا ہے جیسے دن میں ہمارا روزہ ہے، ایسے ان کا بیچاروں کا، کئی لوگوں کا رات کا بھی روزہ ہوتا ہے، کئی لوگوں کا دنوں کا بھی روزہ ہوتا ہے. ایک دن کا روزہ، دو دن کا روزہ، تین دن کا روزہ، چار دن کا روزہ، پانچ دن کا روزہ، چھ دن کا روزہ، سات دن کا روزہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کتنے کتنے دنوں کے فاقے آئے. تو یہ فاقہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا خاص مہمان ہے. جس کے در پہ یا گھر پہ یہ آتا ہے اس کی نسبت براہ راست